اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تسانہ میزبان راجہ عثمان ارشد دیسی ولوگ ٹیم کی طرفوں تسانہ ایک نوے ولوگ نال حاضر ہے۔ تے اج موجود ہاں جناب چڑھوئی نے اندر، ایک گراں ٹائپ ہے تے اتھے موجود ہاں، تے نال نالا کوٹ نی آن شان جناب عمران مغل صاحب ساڈے نال موجود ہیں۔ تے آو انہاں نال گل بات کرنے ہیں۔ تے سپیشل اسلام گڑھ تو جناب انہاں انٹرویو کنے تے آئے ساں، تے باقی انگلینڈ تو باقی فیملی وغیرہ ریکویسٹ کری سی کہ عمران مغل صاحب کول جاؤ تے انہاں انٹرویو وغیرہ کنو۔ تے ماشاء اللہ بڑا اوکھا تے بڑا لیٹ ٹائم لبھا انہاں کولوں، تے بہت مشکل ہوئی ہے۔ 10-15 منٹ تک کال کیتی انہیں کی، تے بڑا مشکل نال انہاں ٹائم لبھا۔ تے سب تو پہلے جناب میں شکریہ ادا کرنا جا ٹائم دیتا تو سامی کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، دیکھ سکتے ہو ناظرین، تو سر میں شکریہ ادا کرنا اتنے دوروں آئے کر لوں مجھ سے ملنے کے لیے۔ بالکل جی، اصل سپیشل جناب گڈی آندی ہے، باقی اساں ماموں آئے ہیں، باقی سارے اساں آئے ہاں، تے اساں جناب عمران مغل صاحب ساڈے بھائی ان اساں ملنے تے آئے ساں۔ تے جناب سب تو پہلا میں شکریہ ادا کرنا ہے ٹائم دیتے، تے اور سناؤ صحت سے ٹھیک ہے؟ بس جی اللہ دا شکر ہے جی، بس جلے سے دعوت ہے۔ دعوت کتھے پکی ہے سر؟ او کھرٹا کھرٹا دعوت پکی ہوئی ہے، فرینڈ سی دا انہاں بلایا سی۔ اچھو جی، تے ادھر جلے سا سامنے سامنے۔ تے ماشاء اللہ تساں تکنے لے ناظرین وغیرہ کی دسو بھائی، کس طرح ویڈیو اپلوڈ کیتی ہے، کس طرح فیمس ہوئے ہو، تھوڑا جہا تساں اپنا جڑا دسی جڑو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، دیکھ سکتے ہو ناظرین، میں ہوں عمران مغل کشمیری، ضلع ماڑا کوٹلی ہے تو چروئی تحصیل ہے، تو رہتے ہیں ناڑا کوٹ گاؤں ہے، تو گڑ کے مقام پر لائف چل رہی ہے ہماری۔ میں ایسا مشہور ہوا سا منڈار، دیکھ سکتے ہو ناظرین منڈار کے اوپر چڑھا ہوا ہوں، تو لائف چلا رہا ہوں سامنے سامنے۔ بالکل، ہاں مستری لگے ہوئے ہیں تو ٹیلا شالا لگا رکھے گئے سامنے سامنے، تو کام شروع ہے، تو اس لیے ہماری ویڈیو مشہور ہوئی تھی، کنکا لیک ہوئی تھی، کنکا کپ جان گیاں، وٹ جان گیاں، پھر ٹون جان گیاں، پھر بج جان گیاں، یہ مشہور ہوئی تھی ہماری۔ باقی اپنے فین جڑے انگلینڈ وغیرہ یا کسی بھی جگہ تو تکی رہے، انہوں نے کیا پیغام دینا چاہیے؟ انہوں نے پیغام دینا ہے، شکریہ ادا کرتا ہوں، ویلکم کرتا ہوں جڑے جڑے بھائی ہماری سننے میں بات، انگلینڈ، اٹلی، یورپ، کنیڈا، جدھر جدھر سمجھے سن رکھے، میں انہوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں سامنے سامنے۔ سنی گنا جی، عمران مغل صاحب سنا شکریہ ادا کری رہے ہیں سارے نا، تے اساں تے انہاں دا شکریہ ادا کرساں جڑا انہاں ٹائم دتا، ماشاءاللہ بیزی پرسن نے۔ تے باقی سارے اے دسو مگی بھائی، یہ منارہ والی ویڈیو کس طرح اپلوڈ کیتی ہے، تے کیا کیتا ہے ایک دم ہی تساں جناب فیمس ہوئی گئے ہو؟ با جی یہ مشہور ہوئی سی، میں منار کے اوپر چڑھا ہوا ہوں، تو منار کا کپا دکھا رہا ہوں سامنے سامنے۔ بالکل جی، ٹیل لگ رہی ہے، اس لیے یہ ہمارا مشہور ہوا منار والا۔ بالکل جی، سنا منار والی ویڈیو ماشاء اللہ بڑی مشہور ہوئی ہے، باقی کافی لوگوں تک کی ہے، تے ماڑی فیملی باقی جڑے سنے فین ہیں انہوں نے کوئی پیغام وغیرہ ماڑے اس چینل سے؟ ہمارے فین جڑے پوری دنیا میں سننے پے نا، ہماری ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کر سو، لائک کر سو، سبسکرائب کر سو، فالو کر سو، کمنٹ کر سو۔ اے تساں دیسی ولوگ ٹیم نے یا دیسی ولوگ چینل ہے ماڑا، تے اس میں اسنے چ عوام کی علاقے وغیرہ جگہ دسناواں، تے اے کدے اہی سبسکرائب کری اڑن چینل، مہربانی کر ماڑا چینل اچھا لگیا، سبسکرائب کر سو، لائک کر سو، شیئر کر سو، فالو کر سو، دو ہتھاں نال۔ بالکل جی، دیسی بولے دو ہتھاں کر سو، لائک، شیئر، فالو، کمنٹ۔ بالکل، تے بیل آئیکن لازمی دبانا، بیل آئیکن اچھی طرح دبانا، گھنٹی دبانا اچھی طرح۔ بالکل جی، عمران مغل صاحب جس طرح بھائی رہن، تے انشاءاللہ تساں کی انفارمیٹیو ویڈیو لبنی رہسن، تے باقی کافی فین وغیرہ بھی انہیں ادھر کٹھے ہوئے ہیں، پر لیڈیز وغیرہ بھی ہیں، میں نہ دسی سکنا۔ تے باقی عمران صاحب پھر اگین میں سنا شکریہ ادا کرنا، تے بڑا شکریہ مہربانی جڑا تساں ٹائم دتا اساں کی، تے بہت کوئی ٹھڈا شڈا پلائز بھیجنے ہیں جی استاد جی؟ نہ نہ مہربانی بھائی، ٹھڈا دتا جڑا ڈرنک شرنک پلاؤنے اساں اتنے دوروں آئے ہیں، مہمان بندے اساں سامنے سامنے ملنے واسطے آئے ہو، ملاقات ہوئی ہے تساں نال، تے ماشاءاللہ جی بڑی اچھی گل لگی ہے۔ کہلا چاچا ٹھیک ہو؟ چل ٹھیک ہے چاچا، کتھوں آئے ہو؟ اساں آیا رڑا باٹھو۔ اچھا اچھا، میں تو تھوڑا شکریہ ادا کرنا ہے تے دوروں آئے ہو مجھ سے ملنے کے لیے۔ اساں تھوڑا شکریہ ادا کرنا ہے سانوں ٹائم دتا۔ اچھا اچھا، کتنی عمر ہے سونی؟ عمر ہے 62 سال۔ اچھا 62 سال کی عمر ہے چاچے کی، دیکھ سکتے ہو ناظرین سامنے سامنے۔ کیا اپنی زندگی وچ کیا کیسی گزاری ہے زندگی؟ الحمدللہ ساری زندگی اچھی گزاری ہے، اس دنیا سے باہر گزاری ساری زندگی گلف وچ۔ اچھا اچھا، دیکھ سکتے ہو ناظرین چاچا نے زندگی اچھی گزری ہے، انشاءاللہ پچھلے سمجھو اچھی گزری تھی پچھلی زندگی، ہن انشاءاللہ اچھی گزرے گی۔ بالکل جی، تکو انہاں دے 62 سال عمر ہے، تے عمران مغل صاحب نے فین ہیں، تے جناب رڑا بنگ ہے اسلام گڑھ تو، رڑا بنگ تو تشریف لائے، تے عمران مغل صاحب کو لائے، تے باقی اچھا ہوں تساں ادھر ہو، ادھر آؤ جی ڈرائیور صاحب۔
ਇਹ ਡਰਾਈਵਰ ਨਹੀਂ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਣਾ ਮਾਮੂਨ ਮਾੜੇ ਬੜੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਸ਼ੁਗਲ ਮਜ਼ਾਕ ਲਾਉਣਾ। ਅਤੇ ਇਹ ਜਨਾਬ ਹੁਣ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਿਨਸਨ ਇਮਰਾਨ ਮੁਗਲ ਸਾਹਿਬ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰਨਾ ਕਿ ਇਹ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਿਨਣ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਕਿਨਾਂ, ਤਾਂ ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਤੱਕਣੀ ਹੋਵੇਗੀ, ਬਾਕੀ ਇਹ ਇਮਰਾਨ ਮੁਗਲ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਮਾਈਕ ਫੋੜੋ ਅਤੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਤੁਸੀਂ ਕਿਨੋ ਹੀ ਦੇ ਰਹੋ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿਰਰਹਿਮਾਨਿਰਰਹੀਮ, ਦੇਖ ਸਕਤੇ ਹੋ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਮੈਂ ਹੂੰ ਇਮਰਾਨ ਮੁਗਲ ਕਸ਼ਮੀਰੀ। ਇਸ ਵਕਤ ਹਮ ਇੱਧਰ ਖਲੋਤੇ ਹੋਏ ਹੈ ਗੁੜੇ ਕੇ ਮੁਕਾਮ ਪਰ, ਲਾਈਫ ਚਲਾ ਰਹੇ ਹੈ। ਤਾਂ ਭਾਈ ਨਾਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਸੀ, ਭਾਜੀ ਕਿਆ ਹਾਲ, ਠੀਕ ਹੋ? ਅੱਲਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਠਾਕ। ਠੀਕ ਹੈ ਸੋਹਣੀ ਜੀ, ਅੱਲਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ। ਤਾਂ ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਹੋ? ਇਸਲਾਮਗੜ੍ਹ ਰੜਾ ਤੋਂ। ਅੱਛਾ, ਦੇਖ ਸਕਤੇ ਹੋ ਨਾਜ਼ਰੀਨ, ਇਸਲਾਮਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਆਏ ਰੜਾ ਤੋਂ। ਤਾਂ ਮੁਝਸੇ ਮਿਲਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜੀ, ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਤੁਸੀਂ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ, ਅਸਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਟਾਈਮ ਸਾਰਿਆਂ ਹੀ ਦੇਣੇ ਆ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੰਮ ਸ਼ੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਮੰਜੇ ਛੰਜੇ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਪਗੜੇ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹਾਂ, ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਟਾਈਮ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆਪਕਾ। ਮਿਹਰਬਾਨੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਮਰਾਨ ਮੁਗਲ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਵੈ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਦੇਸੀ ਵਲੋਗ ਟੀਮ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਕੀ ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਤਕੜੇ ਨੇ ਇਸ ਚੈਨਲ ਲਈ ਲਾਈਕ ਕਰੋ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰੋ। ਅਤੇ ਰਾਜਾ ਉਸਮਾਨ ਅਰਸ਼ਦ ਕੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦਿਓ, ਫਿਰ ਕੁਛ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਨਾਲ ਫਿਰ ਕੁਛ ਅੱਛੀ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲਸਾਂ। ਤਬਾ ਸਲਾਮ।